اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. الرحمن الرحيم. آج میں آپ کے سامنے انشاءاللہ دسویں پارے کا خلاصہ اور تفسیر پیش کروں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ. الآیہ. اس پارے کی ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے غنیمت کے احکام بیان کیے ہیں. پانچواں حصہ بیت المال کا ہوگا اور باقی حصے کیسے تقسیم ہوں گے اس کی پوری تفصیل بیان کی گئی ہے. اِذَا لَقِيتُم فِئَةً فَاثْبُتُوا وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا. اے ایمان والو، جب بھی میدان جنگ میں اترو اور لڑائی ہو تو ثابت قدمی دکھایا کرو. اور ثابت قدمی دکھانے کا ایک نسخہ بیان کیا ہے، ثابت قدم رہنے کا ایک نسخہ بیان کیا ہے، وہ کیا ہے؟ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا، کہ اللہ کا کثرت سے ذکر کیا کرو. اس سے پتہ چلتا ہے کہ دین کے کسی بھی مشکل کام میں اگر آپ ثابت قدم رہنا چاہتے ہیں تو اللہ کا کثرت سے ذکر کرنا آپ کو ثابت قدم رہنے کی توفیق کر سکتا ہے اور آپ کے لیے ثابت قدم رہنا آسان بنا سکتا ہے. اسی میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ لا تنازعوا، اے ایمان والو آپس میں اختلافات مت کرو، اس سے تمہارا دشمن مضبوط ہو جائے گا. وتذهب ريحكم، اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تمہاری طاقت اور قوت ختم ہو جائے گی. آپس میں اتفاق اور اتحاد کے ساتھ رہا کرو. اور یہ بھی حکم دیا اس صورت میں، اعدوا لهم ما استطعتم من قوة، کہ تم اسلام دشمنوں کے خلاف اور اپنے ملک اور ملت کے خلاف جو بھی جمع ہونے والے لوگ ہیں، دشمن ہیں، ان کے خلاف طاقت کو بناؤ، مضبوط رکھو. من رباط الخیر، گھوڑے تیار رکھو ہر وقت، یعنی سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں یا وقت کے تقاضوں کے مطابق جو چیز بھی تمہیں عسکری لحاظ سے مضبوط کر سکتی ہو، یعنی عسکری لحاظ سے تمہیں جو چیز بھی مضبوط کر سکتی ہو تم اس کی مضبوطی کی طرف توجہ دو، اسباب اختیار کرو. اور اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا، حرِّض المؤمنین علی القتال، اے نبی آپ مومنین کو جہاد اور قتال پر ابھاریے. اور مسلمانوں کو بشارت دی گئی، اِن یکم منکم مئۃ صابرۃ یغلبوا مئۃین، کہ مسلمان اگر دشمن سے طاقت میں آدھے ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو فتح اور نصرت عطا فرمائے گا. یعنی کچھ تو طاقت، کچھ تو اسباب، اور کچھ ایمان کی قوت اور اللہ کی مدد، یہ دونوں مل کر کام کریں گی. تو اگر تم ان سے، غیر مسلموں سے، اسلام دشمنوں سے جن سے تمہاری لڑائی ہے، ان سے اگر طاقت میں اور قوت میں آدھے بھی ہو گئے تو اللہ تعالیٰ تمہیں ان پر فتح اور نصرت عطا فرمائے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے. اور اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے سورہ انفال کے آخر میں، اللہ تعالیٰ نے وہ لوگ جنہوں نے دین کی خاطر ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا، اسی طرح وہ انصار صحابہ جنہوں نے مہاجرین کو گلے لگایا، مال میں اپنے ساتھ شریک کیا، اللہ نے ان دونوں قسم کے صحابہ کو خوشخبری سنائی ہے. فرمایا اولئک هم المؤمنون، یہی لوگ ہیں، ان کے لیے رزق کریم ہے اور اللہ نے مغفرت کا وعدہ کیا ہوا ہے کہ کچھ قربانی دے کر ہجرت کر رہے ہیں اور دوسرے ان کو گلے لگا رہے ہیں، یہ سب اسلام کی خاطر ہے، تو اللہ ان سب سے راضی ہے اور اللہ نے ان کو ایمان کا پروانہ عطا کیا ہے. اس کے بعد سورہ براءہ شروع ہوتی ہے. سورہ براءہ میں برات کا نام ہے، یعنی برات کا مطلب ہے برات، یعنی گویا آپ بری و ذمہ ہو جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح فرمایا تو مشرکین مکہ کو 4 مہینے کی مہلت دی گئی اور حکم یہ دیا گیا اللہ کی طرف سے کہ مشرکین مکہ کو مسجد حرام سے نکال دیا جائے. اور پھر اس کی پوری تکمیل حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی کہ جزیرہ عرب سے مشرکین کو نکال دیا گیا اور قیامت تک کے لیے جزیرہ عرب میں مشرکین کے داخلے کو ناجائز قرار دیا گیا. فرمایا براءت من اللہ ورسولہ للذین عاہدوا من المشرکین، فصیحوا فی الارض 4 اشہر، 4 مہینے تک تم زمین میں چل پھر سکتے ہو، گھوم سکتے ہو، 4 مہینے بعد ہمارا ایگریمنٹ اور معاہدہ تم سے ختم ہوگا. فقاتل المشرکین، فرمایا پھر جہاں بھی یہ نظر آئیں، کیونکہ ان سے کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے، کوئی معاہدہ نہیں ہے، جنگ ہے، لہذا تم ان کو قتل کر سکتے ہو. الا الذین تابوا، ہاں ان میں کوئی توبہ کر لے اور نماز قائم کر لے تو پھر ان کا راستہ چھوڑ دو، پھر تم ان کو معاف کر دو. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ، اور اگر ان غیر مسلموں میں سے کوئی قرآن مجید کو سننا چاہتا ہے تو اسے کلام اللہ کے سننے کا موقع دو. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَعْلَمُونَ، اس لیے کہ یہ لوگ ایسے لوگ ہیں جو جانتے نہیں، قرآن کی آیات سے واقف نہیں ہیں. عین ممکن ہے قرآن مجید کو سننے کے بعد اللہ تعالیٰ ان کے دل میں ہدایت داخل کر دے اور ان کو ایمان کی توفیق مل جائے. اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو بتایا، الا تقاتلون قوما نکثوا ایمانهم، کہ تم ایسی قوم سے کیوں قتال نہیں کرتے جنہوں نے اپنے معاہدوں کو بھی توڑا. اور وہموا باخراج الرسول وهم بدؤوكم اول مره، انہوں نے تمہیں مکہ سے باہر بھی نکالا اور جنگ کی پہل بھی انہی لوگوں نے کی ہے. لہذا مسلمانوں کو جہاد پر ابھارا جا رہا ہے کہ ایسی قوم سے تو تمہیں دلیری کے ساتھ اور جو ہے بہادری کے ساتھ تمہیں لڑنا چاہیے.
اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے اس زعم باطل کی بھی اصلاح کی ہے. مشرکین کو بڑا گھمنڈ تھا کہ ہم تو بیت اللہ کے رکھوالے ہیں, حاجیوں کو پانی پلاتے ہیں, مسجد حرام کی تعمیر کرتے ہیں. اللہ نے فرمایا جعلتم سقایۃ الحاج و عمارۃ المسجد الحرام, بھلا مسجد حرام کی تعمیر کرنا اور حاجیوں کو پانی پلانا اس نیکی کے برابر ہو سکتا ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کر رہے ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی جو نیکی کر رہے ہیں, سب سے پہلے ایمان لائے ہیں اور اللہ کے راستے میں جہاد کر رہے ہیں, انہوں نے دین کی خاطر قربانیاں دیں. یہ بات ٹھیک ہے کہ مسجد حرام کی تعمیر بھی ایک نیکی کا کام ہے, لیکن اس سے بڑھ کر نیکی وہ اللہ کے دین کی توحید کی کا پرچار اور اللہ کے دین کے لیے قربانیاں دینا ہے. اور پھر مشرکین کو یہ بتایا گیا وما کان صلاتهم عند البیت الا مکاء وتصبیہ وتصدیہ, فرمایا ان کی نماز کیا ہے بیت اللہ میں, تالیاں اور سیٹیاں بجانا یہ ان کی نماز ہے. تو بیت اللہ کی جو توہین کر رہے ہیں یہ اس کی طرف بھی توجہ نہیں کرتے اور صحابہ کرام کے اعمال پر طنز کر رہے ہیں. اسی صورت میں اللہ نے بتایا قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم, کہ اگر تمہیں تمہارے باپ دادا اور تمہیں اولادیں اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں, و عشیرتکم تمہارا قبیلہ, و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادہا, تمہاری تجارتیں اور تمہارے مکان و مساکین ترضونها, یہ تمام کی تمام چیزیں تمہیں اللہ کے راستے میں جہاد سے زیادہ محبوب ہیں. فتربصوا حتی یاتی اللہ بامری, تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ کا عذاب آ جائے. اس میں ہمیں بتایا گیا کہ مسلمانوں کو جب اللہ کے راہ میں لڑنے کی ضرورت ہوگی اور امیر کی طرف سے خلیفہ کی طرف سے ہمیں بلایا جائے گا تو ہمیں کوئی بھی چیز اللہ کے راہ میں جہاد کرنے سے نہیں روکنی چاہیے, کیونکہ ہم سب سے زیادہ محبت اللہ سے کرتے ہیں. باقی چیزوں سے محبت اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بعد ہونی چاہیے. اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ ادا نہ کرنے والے اور مالی حقوق میں جو واجب حقوق ہیں ان کو ادا نہ کرنے والوں کو بہت بڑی بعید سنائی ہے. والذین یکنزون الذهب والفضہ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم, فرمایا جو سونے اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں اور اسے اللہ کے راہ میں خرچ نہیں کرتے, ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجئے. یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتقوا بها جباههم وجنوبهم وزورهم, فرمایا اسی مال کو پگھلا کر ان کی پیشانی اور پشت کو داغا جائے گا. ھذا ما کنتم لانفسکم, اور کہا جائے گا یہ ہے وہ خزانہ جو تم نے اپنے لیے جمع کر کے رکھا ہوا تھا. اللہ تعالی ہم سب کو اس عذاب سے محفوظ فرمائے. اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت بھی بیان کی اور اہل اسلام کو کہا الا تنصروہ, اے ایمان والو اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد نہیں کرو گے اور میدان جہاد میں اتر کر اسلام کی حفاظت نہیں کرو گے, فقد نصرہ اللہ اذ اخرجہ الذین کفروا, تو اللہ نے تو اپنے نبی کی مدد اس وقت بھی کی تھی جب کافروں نے ان کو نکال دیا تھا اور یہ اپنے ساتھی کے ساتھ غار میں موجود تھے اور اپنے ساتھی کو تسلی دے رہے تھے لا تحزن ان اللہ معنا, غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے. اس وقت جیسے اللہ نے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک ساتھی کے ساتھ تھے اللہ نے آپ کی مدد کی, تو آج تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت سے لوگ ہیں, آج بھی اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرے گا. اگر تم نبی کا ساتھ نہیں دیتے اللہ ایسی قوم پیدا کرے گا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیں. اسی صورت میں غزوہ تبوک کا بھی تذکرہ ہے. تبوک کے موقع پر مسلمان گرمی میں بہت لمبے سفر کے لیے نکلے تو منافقین بہت پریشان ہوئے, کیونکہ اس لڑائی میں بہت سخت مجاہدہ تھا. منافقین بہت سخت پریشان ہوئے اور لیت و لال سے کام لینے لگے. اللہ نے ان کی برائی بیان کی, فرمائے انما یستأذنک الذین لا یؤمنون باللہ والیوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم فی ریبهم یترددون, اس موقع پر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جنگ سے پیچھے ہٹنے کی اجازت وہی مانگے گا جس کو آخرت پر ایمان نہیں ہے اور اس کے دل میں تردد ہے, اور اس تردد کی وجہ سے, کامل ایمان نہ ہونے کی وجہ سے وہ پیچھے رہنے کی خواہش ظاہر کرے گا. لا یستأذنک الذین یؤمنون باللہ والیوم الآخر, جو اللہ اور آخرت پر پورا پورا ایمان رکھتے ہیں وہ کبھی بھی اس موقع پر میدان جہاد میں پیچھے رہنے کی اجازت نہیں مانگیں گے. جب تبوک میں مسلمانوں کو کوئی پریشانی لاحق ہوئی اور مشکلات پیش آئیں تو منافقین نے مذاق اڑایا کہ اچھا ہوا ہم نہیں گئے, تو صحابہ کو بتایا گیا کہ آپ ان سے کہہ دیجئے قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا, ہمیں اگر کوئی زخم پہنچتا ہے, کوئی نقصان پہنچتا ہے تو وہ اللہ کی طرف سے پہنچتا ہے. ہوا مولانا, وہ ہمارا دوست ہے, وہ اگر ہمیں نقصان بھی پہنچا رہا ہے تو اس نقصان میں بھی فائدے ہیں, اور اگر تم نقصان سے محفوظ بھی ہو تو یہ بھی استدراج ہے, اللہ کی طرف سے ڈھیل ہے, لہذا ہمارے نقصان پر اور ہمیں پہنچنے والی جو مصیبت ہے اس پر تم خوشیاں نہ مناؤ بلکہ اپنی عافیت پر تم پریشان ہو کہ یہ عافیت نہیں بلکہ یہ اللہ کی طرف سے ڈھیل اور استدراج کا معاملہ ہے.
اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کے مستحقین کا بھی ذکر کیا، انما الصدقات للفقراء والمساکین، کہ زکوٰۃ کا مستحق، زکوٰۃ کے جو مستحق ہیں وہ فقراء ہیں، مساکین ہیں، والغارمین قرض خواہ لوگ ہیں، والعاملین علیہا جو زکوٰۃ پر معمور، زکوٰۃ وصول کرنے پر حکومت کی طرف سے معمور لوگ ہوتے ہیں ان کی اجرت ہے، والمؤلفتی قلوبہم وہ غیر مسلم جن کا دل نرم کرنا مقصد ہو ان کو زکوٰۃ دے کے اسلام کے قریب لایا جائے، ان کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، لیکن اس پر امت کا اجماع ہے کہ یہ حکم منسوخ ہو گیا اور اب غیر مسلم کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے۔ اور وفر رقابی، فرمایا غلاموں کی گردن غلامی کے طوق سے آزاد کروانے کے لیے بھی تم زکوٰۃ خرچ کر سکتے ہو، وابن السبیل اور مسافر پر، وہ مسافر جس جو اپنے مال تک پہنچ نہ سکتا ہو اس پر بھی زکوٰۃ خرچ کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ والمنافقون والمنافقات بعضهم اولیاء بعض، منافقین ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور ہمیں یامرهم بالمنکر وینہون عن المعروف، معاشرے میں برائی کو فروغ دینے کی کوشش کرتے ہیں اور معاشرے سے خیر کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے برعکس مومنین ایک دوسرے کے بھائی ہیں اور وہ معاشرے میں بھلائی کو فروغ دینے کی کوشش کرتے ہیں اور برائی سے لوگوں کو باز رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس پارے کے آخر میں منافقین کی اس قباحت کو بیان کیا، فَيْحَ الْمُخَلَّفُونَ بِمَقْعَدِهِمْ خِلَافَ رَسُولِ اللَّهِ، فرمائے دیکھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جان اور مال کے ساتھ اللہ کے راستے میں نکل رہے ہیں اور یہ لوگ رسول سے پیچھے عورتوں میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں، کیسی حیا اور شرم کی بات ہے، غیرت کی کیسے خلاف ہے یہ۔ آخر میں اللہ نے بتایا کہ لیس علی الضعفاء، وہ لوگ جو کمزور ہیں، مریض ہیں اور تبوک میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکے ان پر کوئی حرج نہیں ہے، ولا علی الذین اذا ما اتوک، اور ان پر بھی کوئی حرج نہیں ہے، وہ صحیح سالم ہیں لیکن ان کے پاس پیسہ نہیں ہے، سواری نہیں ہے جس پہ بیٹھ کے وہ آپ کے ساتھ سفر میں جا سکیں، لیکن جذبہ ایسا ہے اذا ما اتوک لتحملہم، کہ وہ آپ کے پاس آتے ہیں تاکہ آپ ان کو سواری دیں اور وہ جائیں، قلت آپ ان سے کہتے ہیں لا اجد ما احملکم علیہ، میرے پاس سواری نہیں ہے جس میں میں تمہیں بٹھا سکوں، تولوا اعینہم تفیض من الدمع، وہ واپس لوٹتے ہیں اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں کہ کیسا بہترین موقع ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی راہ میں جہاد کر رہے ہیں اور ہم سواری نہ ہونے کی وجہ سے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ فرماتے ہیں آنسوؤں سے روتے ہوئے واپس لوٹتے ہیں، ایسے مخلص لوگوں پر بھی کوئی حرج نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی آپ کے ساتھ اجر میں برابر شریک کرے گا۔ یہ دسویں پارے کا خلاصہ اور کچھ تفسیر تھی جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کے تمام احکام پر دل و جان سے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ آج میں آپ کے سامنے انشاءاللہ دسویں پارے کا خلاصہ اور تفسیر پیش کروں گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واعلموا انما غنمتم من شیء فان للہ خمسہ الآیہ۔ اس پارے کی ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے غنیمت کے احکام بیان کیے ہیں، پانچواں حصہ بیت المال کا ہوگا اور باقی حصے کیسے تقسیم ہوں گے اس کی پوری تفصیل بیان کی گئی ہے۔ اذا لقیتم فئتا فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا، اے ایمان والو جب بھی میدان جنگ میں اترو اور لڑائی ہو تو ثابت قدمی دکھایا کرو، اور ثابت قدمی دکھانے کا ایک نسخہ بیان کیا ہے، ثابت قدم رہنے کا ایک نسخہ بیان کیا ہے، وہ کیا ہے؟ وذکر اللہ کثیرا، کہ اللہ کا کثرت سے ذکر کیا کرو۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ دین کے کسی بھی مشکل کام میں اگر آپ ثابت قدم رہنا چاہتے ہیں تو اللہ کا کثرت سے ذکر کرنا آپ کو ثابت قدم رہنے کی توفیق کر سکتا ہے اور آپ کے لیے ثابت قدم رہنا آسان بنا سکتا ہے۔ اسی میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ لا تنازعوا، اے ایمان والو آپس میں اختلافات مت کرو، اس سے تمہارا دشمن مضبوط ہو جائے گا، وتذهب ريحكم، اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تمہاری طاقت اور قوت ختم ہو جائے گی، آپس میں اتفاق اور اتحاد کے ساتھ رہا کرو۔ اور یہ بھی حکم دیا اس صورت میں، اعدوا لهم ما استطعتم من قوة، کہ تم اسلام دشمنوں کے خلاف اور اپنے ملک اور ملت کے خلاف جو بھی جمع ہونے والے لوگ ہیں، دشمن ہیں، ان کے خلاف طاقت کو بناؤ، مضبوط رکھو، من رباط الخیر، گھوڑے تیار رکھو ہر وقت، یعنی سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں یا وقت کے تقاضوں کے مطابق جو چیز بھی تمہیں عسکری لحاظ سے مضبوط کر سکتی ہو، یعنی عسکری لحاظ سے تمہیں جو چیز بھی مضبوط کر سکتی ہو تم اس کی مضبوطی کی طرف توجہ دو، اسباب اختیار کرو۔ اور اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا، حرد المؤمنین علی القتال، اے نبی آپ مومنین کو جہاد اور قتال پر ابھاریے۔ اور مسلمانوں کو بشارت دی گئی، این یکم منکم مئۃ صابرۃ یغلبوا مئۃین، کہ مسلمان اگر دشمن سے طاقت میں آدھے ہوں گے
تو اللہ تعالیٰ ان کو فتح اور نصرت عطا فرمائے گا، یعنی کچھ تو طاقت، کچھ تو اسباب اور کچھ ایمان کی قوت اور اللہ کی مدد، یہ دونوں مل کر کام کریں گی۔ تو اگر تم ان سے، غیر مسلموں سے، اسلام دشمنوں سے جن سے تمہاری لڑائی ہے، ان سے اگر طاقت میں اور قوت میں آدھے بھی ہوگے تو اللہ تعالیٰ تمہیں ان پر فتح اور نصرت عطا فرمائے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اور اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے سورہ انفال کے آخر میں، اللہ تعالیٰ نے وہ لوگ جنہوں نے دین کی خاطر ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا، اسی طرح وہ انصار صحابہ جنہوں نے مہاجرین کو گلے لگایا، مال میں اپنے ساتھ شریک کیا، اللہ نے ان دونوں قسم کے صحابہ کو خوشخبری سنائی ہے، فرمایا اولئک هم المؤمنون، یہی لوگ ہیں، ان کے لیے رزق کریم ہے اور اللہ نے مغفرت کا وعدہ کیا ہوا ہے کہ کچھ قربانی دے کر ہجرت کر رہے ہیں اور دوسرے ان کو گلے لگا رہے ہیں، یہ سب اسلام کی خاطر ہے، تو اللہ ان سب سے راضی ہے اور اللہ نے ان کو ایمان کا پروانہ عطا کیا ہے۔ اس کے بعد سورہ براءة شروع ہوتی ہے۔ سورہ براءة میں برات کا نام ہے، یعنی برات کا مطلب ہے برات، یعنی گویا آپ بری و ذمہ ہو جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح فرمایا تو مشرکین مکہ کو 4 مہینے کی مہلت دی گئی اور حکم یہ دیا گیا اللہ کی طرف سے کہ مشرکین مکہ کو مسجد حرام سے نکال دیا جائے، اور پھر اس کی پوری تکمیل حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی کہ جزیرہ عرب سے مشرکین کو نکال دیا گیا اور قیامت تک کے لیے جزیرہ عرب میں مشرکین کے داخلے کو ناجائز قرار دیا گیا۔ تو فرمایا براءة من اللہ ورسولہ للذین عاہدوا من المشرکین فصیحوا فی الارض 4 اشہر، 4 مہینے تک تم زمین میں چل پھر سکتے ہو، گھوم سکتے ہو، 4 مہینے بعد ہمارا ایگریمنٹ اور معاہدہ تم سے ختم ہوگا۔ فقاتل المشرکین، فرمایا پھر جہاں بھی یہ نظر آئیں، کیونکہ ان سے کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے، کوئی معاہدہ نہیں ہے، جنگ ہے، لہذا تم ان کو قتل کر سکتے ہو۔ الا الذین تابوا، ہاں ان میں کوئی توبہ کر لے اور نماز قائم کر لے تو پھر ان کا راستہ چھوڑ دو، پھر تم ان کو معاف کر دو۔ وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ، اور اگر ان غیر مسلموں میں سے کوئی قرآن مجید کو سننا چاہتا ہے تو اسے کلام اللہ کے سننے کا موقع دو۔ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَعْلَمُونَ، ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَعْلَمُونَ، اس لیے کہ یہ لوگ ایسے لوگ ہیں جو جانتے نہیں، قرآن کی آیات سے واقف نہیں ہیں۔ عین ممکن ہے قرآن مجید کو سننے کے بعد اللہ تعالیٰ ان کے دل میں ہدایت داخل کر دے اور ان کو ایمان کی توفیق مل جائے۔ اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو بتایا الا تقاتلون قوما نکثوا ایمانهم، کہ تم ایسی قوم سے کیوں قتال نہیں کرتے جنہوں نے اپنے معاہدوں کو بھی توڑا، اور وہم بھی اخراج الرسول وہم بدعوکم اول مرہ، انہوں نے تمہیں مکہ سے باہر بھی نکالا اور جنگ کی پہل بھی انہی لوگوں نے کی ہے، لہذا مسلمانوں کو جہاد پر ابھارا جا رہا ہے کہ ایسی قوم سے تو تمہیں دلیری کے ساتھ اور جو ہے بہادری کے ساتھ تمہیں لڑنا چاہیے۔ اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے اس زام باطل کی بھی اصلاح کی ہے۔ مشرکین کو بڑا گھمنڈ تھا کہ ہم تو بیت اللہ کے رکھوالے ہیں، حاجیوں کو پانی پلاتے ہیں، مسجد حرام کی تعمیر کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا جعلتم سقایۃ الحاج و عمارۃ المسجد الحرام، بھلا مسجد حرام کی تعمیر کرنا اور حاجیوں کو پانی پلانا اس نیکی کے برابر ہو سکتا ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کر رہے ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی جو نیکی کر رہے ہیں، سب سے پہلے ایمان لائے ہیں اور اللہ کے راستے میں جہاد کر رہے ہیں، انہوں نے دین کی خاطر قربانیاں دیں، یہ بات ٹھیک ہے کہ مسجد حرام کی تعمیر بھی ایک نیکی کا کام ہے، لیکن اس سے بڑھ کر نیکی وہ اللہ کے دین کی توحید کی کا پرچار اور اللہ کے دین کے لیے قربانیاں دینا ہے۔ اور پھر مشرکین کو یہ بتایا گیا وما کان صلاتهم عند البیت الا مكاء وتصبیہ وتصدیہ، فرمایا ان کی نماز کیا ہے بیت اللہ میں؟ تالیاں اور سیٹیاں بجانا، یہ ان کی نماز ہے۔ تو بیت اللہ کی جو توہین کر رہے ہیں، یہ اس کی طرف بھی توجہ نہیں کرتے اور صحابہ کرام کے اعمال پر طنز کر رہے ہیں۔ اسی صورت میں اللہ نے بتایا قل ان کان آباؤکم وابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم، کہ اگر تمہیں تمہارے باپ دادا اور تمہیں اولادیں اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں و عشیرتکم، تمہارا قبیلہ و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادہا، تمہاری تجارتیں اور تمہارے مکان و مساکین ترضونها، یہ تمام کی تمام چیزیں تمہیں اللہ کے راستے میں جہاد سے زیادہ محبوب ہیں، فتربصوا حتی یاتی اللہ بامری، تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ کا عذاب آ جائے۔ اس میں ہمیں بتایا گیا کہ مسلمانوں کو جب اللہ کے راہ میں لڑنے کی ضرورت ہوگی اور امیر کی طرف سے، خلیفہ کی طرف سے ہمیں بلایا جائے گا، تو ہمیں کوئی بھی چیز اللہ کے راہ میں جہاد کرنے سے نہیں روکنی چاہیے، کیونکہ ہم سب سے زیادہ محبت اللہ سے کرتے ہیں، باقی چیزوں سے محبت اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بعد ہونی چاہیے۔ اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ ادا نہ کرنے والے اور مالی حقوق میں جو واجب حقوق ہیں ان کو ادا نہ کرنے والوں کو بہت بڑی بعید سنائی ہے۔ والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب علیم، فرمایا جو سونے اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں
اور اسے اللہ کے راہ میں خرچ نہیں کرتے، ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجئے۔ یوم یحمی علیہا فی ناری جہنم فتقوا بہا جباہم وجنوبہم وظہورہم، فرمایا اسی مال کو پگھلا کر ان کی پیشانی اور پشت کو داغا جائے گا۔ ھذا ما کنتم لانفسکم، اور کہا جائے گا یہ ہے وہ خزانہ جو تم نے اپنے لیے جمع کر کے رکھا ہوا تھا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس عذاب سے محفوظ فرمائے۔ اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت بھی بیان کی، اور اہل اسلام کو کہا اللہ تنصرو، اے ایمان والو، اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد نہیں کرو گے اور میدان جہاد میں اتر کر اسلام کی حفاظت نہیں کرو گے، فقد نصرہ اللہ اذ اخرجہ الذین کفروا، تو اللہ نے تو اپنے نبی کی مدد اس وقت بھی کی تھی جب کافروں نے ان کو نکال دیا تھا اور یہ اپنے ساتھی کے ساتھ غار میں موجود تھے اور اپنے ساتھی کو تسلی دے رہے تھے، لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اس وقت جیسے اللہ نے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک ساتھی کے ساتھ تھے اللہ نے آپ کی مدد کی، تو آج تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت سے لوگ ہیں، آج بھی اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرے گا۔ اگر تم نبی کا ساتھ نہیں دیتے، اللہ ایسی قوم پیدا کرے گا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیں۔ اسی صورت میں غزوہ تبوک کا بھی تذکرہ ہے۔ تبوک کے موقع پر مسلمان گرمی میں بہت لمبے سفر کے لیے نکلے تو منافقین بہت پریشان ہوئے، کیونکہ اس لڑائی میں بہت سخت مجاہدہ تھا۔ منافقین بہت سخت پریشان ہوئے اور لیت و لال سے کام لینے لگے۔ اللہ نے ان کی برائی بیان کی، فرمائے انما یستأذنک الذین لا یؤمنون باللہ والیوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم فی ریبهم یترددون۔ اس موقع پر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جنگ سے پیچھے ہٹنے کی اجازت وہی مانگے گا جس کو آخرت پر ایمان نہیں ہے اور اس کے دل میں تردد ہے، اور اس تردد کی وجہ سے، کامل ایمان نہ ہونے کی وجہ سے، وہ پیچھے رہنے کی خواہش ظاہر کرے گا۔ لا یستأذنک الذین یؤمنون باللہ والیوم الآخر، جو اللہ اور آخرت پر پورا پورا ایمان رکھتے ہیں وہ کبھی بھی اس موقع پر میدان جہاد میں پیچھے رہنے کی اجازت نہیں مانگیں گے۔ جب تبوک میں مسلمانوں کو کوئی پریشانی لاحق ہوئی اور مشکلات پیش آئیں تو منافقین نے مذاق اڑایا کہ اچھا ہوا ہم نہیں گئے، تو صحابہ کو بتایا گیا کہ آپ ان سے کہہ دیجئے قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، ہمیں اگر کوئی زخم پہنچتا ہے، کوئی نقصان پہنچتا ہے تو وہ اللہ کی طرف سے پہنچتا ہے، ہوا مولانا، وہ ہمارا دوست ہے، وہ اگر ہمیں نقصان بھی پہنچا رہا ہے تو اس نقصان میں بھی فائدے ہیں، اور اگر تم نقصان سے محفوظ بھی ہو تو یہ بھی استدراج ہے، اللہ کی طرف سے ڈھیل ہے، لہذا ہمارے نقصان پر اور ہمیں پہنچنے والی جو مصیبت ہے اس پر تم خوشیاں نہ مناؤ، بلکہ اپنی عافیت پر تم پریشان ہو کہ یہ عافیت نہیں بلکہ یہ اللہ کی طرف سے ڈھیل اور استدراج کا معاملہ ہے۔ اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کے مستحقین کا بھی ذکر کیا، انما الصدقات للفقراء والمساکین، کہ زکوٰۃ کا مستحق، زکوٰۃ کے جو مستحق ہیں وہ فقراء ہیں، مساکین ہیں، والغارمین قرض خواہ لوگ ہیں، والعاملین علیہا جو زکوٰۃ پر معمور، زکوٰۃ وصول کرنے پر حکومت کی طرف سے معمور لوگ ہوتے ہیں ان کی اجرت ہے، والمؤلفتی قلوبہم وہ غیر مسلم جن کا دل نرم کرنا مقصد ہو ان کو زکوٰۃ دے کے اسلام کے قریب لایا جائے، ان کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، لیکن اس پر امت کا اجماع ہے کہ یہ حکم منسوخ ہو گیا اور اب غیر مسلم کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے۔ اور وفر رقابی، فرمایا غلاموں کی گردن غلامی کے توق سے آزاد کروانے کے لیے بھی تم زکوٰۃ خرچ کر سکتے ہو، وابن السبیل اور مسافر پر، وہ مسافر جس جو اپنے مال تک پہنچ نہ سکتا ہو اس پر بھی زکوٰۃ خرچ کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ والمنافقون والمنافقات بعضهم اولیاء بعض، منافقین ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور ہمیں یأمرهم بالمنکر وینہون عن المعروف، معاشرے میں برائی کو فروغ دینے کی کوشش کرتے ہیں اور معاشرے سے خیر کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے برعکس مومنین ایک دوسرے کے بھائی ہیں اور وہ معاشرے میں بھلائی کو فروغ دینے کی کوشش کرتے ہیں اور برائی سے لوگوں کو باز رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس پارے کے آخر میں منافقین کی اس قباحت کو بیان کیا، فریح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول اللہ، فرمائے دیکھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جان اور مال کے ساتھ اللہ کے راستے میں نکل رہے ہیں اور یہ لوگ رسول سے پیچھے عورتوں میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں، کیسی حیا اور شرم کی بات ہے، غیرت کی کیسے خلاف ہے یہ۔ آخر میں اللہ نے بتایا کہ لیس علی الضعفاء، وہ لوگ جو کمزور ہیں، مریض ہیں اور تبوک میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکے ان پر کوئی حرج نہیں ہے، ولا علی الذین اذا ما اتوک، اور ان پر بھی کوئی حرج نہیں ہے، وہ صحیح سالم ہیں لیکن ان کے پاس پیسہ نہیں ہے، سواری نہیں ہے جس پہ بیٹھ کے وہ آپ کے ساتھ سفر میں جا سکیں، لیکن جذبہ ایسا ہے اذا ما اتوک لتحملہم، کہ وہ آپ کے پاس آتے ہیں تاکہ آپ ان کو سواری دیں اور وہ جائیں، قلت آپ ان سے کہتے ہیں لا اجد ما احملکم علیہ، میرے پاس سواری نہیں ہے جس میں تمہیں بٹھا سکوں، تولوا اعینہم تفیض من الدمع، وہ واپس لوٹتے ہیں اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہوتے ہیں کہ کیسا بہترین موقع ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی راہ میں جہاد کر رہے ہیں اور ہم سواری نہ ہونے کی وجہ سے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ فرماتے ہیں آنسوؤں سے روتے ہوئے واپس لوٹتے ہیں،
ایسے مخلص لوگوں پر بھی کوئی حرج نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی آپ کے ساتھ اجر میں برابر شریک کرے گا۔ یہ دسویں پارے کا خلاصہ اور کچھ تفسیر تھی جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کے تمام احکام پر دل و جان سے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی